अस्सलामु अलैकुम क्लास 10 स्टूडेंट्स। आज हम इंग्लिश का फर्स्ट लेसन स्टार्ट कर रहे हैं। जो स्टूडेंट्स न्यू हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। पाक एग्जाम टाइम। आज हम चैप्टर 1 पढ़ेंगे जिसका नाम है हजरत मोहम्मद सोशल रिफॉर्म्स फॉर द राइट्स ऑफ विमेन, ऑर्फन्स एंड स्लेव्स। इस चैप्टर में हमें बताया गया है कि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औरतों, यतीमों और गुलामों के हुकूक के लिए कैसे रिफॉर्म्स किए और सोसाइटी को बेटर बनाया। इस चैप्टर में हम ये टॉपिक्स पढ़ेंगे। प्री इस्लामिक अरेबियन सोसाइटी कैसी थी, औरतों के साथ पहले कैसा सलूक होता था, इस्लाम ने विमेन को कौन कौन से राइट्स दिए, ऑर्फन्स के राइट्स, स्लीव्स के राइट्स, जस्टिस, इक्वालिटी और मर्सी का कॉन्सेप्ट, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोशल रिफॉर्म्स और कुरानिक टीचिंग्स अबाउट ह्यूमन राइट्स। इस चैप्टर से हमें इक्वालिटी, काइंडनेस, रिस्पेक्ट और ह्यूमैनिटी का लेसन मिलता है और साथ साथ हम डिफिकल्ट वर्ड्स, ट्रांसलेशन, एमसीक्यूज, शॉर्ट क्वेश्चंस और लॉन्ग क्वेश्चंस भी प्रिपेयर करेंगे। सो स्टूडेंट्स अपनी बुक्स ओपन करें और लेसन स्टार्ट करते हैं। लेसन नंबर 1, हजरत मोहम्मद सोशल रिफॉर्म्स फॉर द राइट्स ऑफ विमेन, ऑर्फन्स एंड स्लेव्स। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोशल रिफॉर्म्स, सामाजी इस्लाहात, फॉर द राइट्स, हुकूक के लिए, ऑफ विमेन, औरतों की, ऑर्फन्स, यतीमों की, एंड स्लीव्स, गुलामों की। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सामाजी इस्लाहात औरतों, यतीमों और गुलामों की हुकूक के लिए थी। लेट्स बिगिन। पैराग्राफ नंबर 1। Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam is the last Rasul of Allah. Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam is है the last Rasul, आखिरी रसूल of Allah, अल्लाह की। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के आखिरी रसूल हैं। In the 7th century Arabia, he sallallahu alaihi wasallam transformed a deeply tribal and unjust society into one based on values of justice, compassion and equality. In the 7th century Arabia, 7वीं सदी की अरेबिया में he sallallahu alaihi wasallam उन्होंने तब्दील किया a deeply tribal, बहुत ज्यादा कबायली एंड अनजस्ट सोसाइटी और नाइंसाफी पर मबनी मुआशरा इनटू वन बेस्ड ऑन वैल्यूज, ऐसे मुआशरे में जो बुनियादों पर मबनी हो, ऑफ जस्टिस, इंसाफ, कंपैशन, रहम एंड इक्वालिटी, बराबरी। 7वीं सदी के अरेबिया में उन्होंने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बहुत ज्यादा कबायली और नाइंसाफी पर मबनी मुआशरे को ऐसे मुआशरे में तब्दील किया जो इंसाफ, रहम और बराबरी की बुनियादों पर मबनी था। Among his most groundbreaking reforms were those aimed at uplifting the most marginalized and oppressed groups of his time, women, orphans and slaves. Among his, उनकी most groundbreaking reforms, सबसे ज्यादा अहम और नई तब्दीली लाने वाली इस्लाहात, were those aimed at uplifting, जिनका मकसद ऊपर उठाना था, बेहतर बनाना था, the most marginalized and oppressed groups of his time, सबसे ज्यादा पीछे छोड़े हुए और मजलूम तबके of his time, उनके जमाने की, women, औरतें, orphans, यतीम and slaves, गुलाम। उनकी सबसे ज्यादा अहम और नई तब्दीली लाने वाली इस्लाहात उन तबकों को ऊपर उठाना थी जो सबसे ज्यादा पीछे छोड़े हुए और मजलूम थे, औरतें, यतीम और गुलाम। His teachings to reform the society are embedded in the Quran and his practices, Sunnah, which continue to influence millions across the globe. His teachings, उनकी तालीमात, to reform the society, मुआशरे की इस्लाह के लिए, are embedded, मौजूद हैं या शामिल हैं, in the Quran and Sunnah, कुरान और सुन्नत में, which continue, जो जारी हैं, to influence millions, लाखों लोगों पर असर डालना, across the globe, पूरी दुनिया में। उनकी तालीमात मुआशरे की इस्लाह के लिए कुरान और सुन्नत में मौजूद हैं, जो पूरी दुनिया में लाखों लोगों पर असर डाल रही हैं। इस पैराग्राफ में बताया गया है
کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے آخری رسول ہیں اور انہوں صلی اللہ علیہ وسلم نے 7ویں صدی کے عرب کے ناانصافی اور قبائلی معاشرے کو بدل کر انصاف، رحم اور برابری والا معاشرہ بنایا۔ انہوں صلی اللہ علیہ وسلم نے خاص طور پر عورتوں، یتیموں اور غلاموں کے حقوق کے لیے بہت اہم اصلاحات کیں اور ان کی تعلیمات آج بھی قرآن اور سنت کی روشنی میں دنیا بھر کے لوگوں کی رہنمائی کر رہی ہیں۔ Paragraph 2. Before the advent of Islam, Arabian society was marked by a strong tribal structure, patriarchal norms, and social inequality. Before, pehle, the advent, آمد یا ظہور of Islam, اسلام کا Arabian society, عرب کا معاشرہ was marked by کی پہچان تھی a strong tribal structure, مضبوط قبائلی نظام patriarchal norms, مردوں کی حکومت پر مبنی روایاتیں and social inequality, اور سماجی ناانصافی۔ پہلے اسلام کی آمد سے پہلے عرب کا معاشرہ ایک مضبوط قبائلی نظام، مردوں کی حکومت پر مبنی روایاتیں اور سماجی ناانصافی کی پہچان رکھتا تھا۔ Women were deprived of their basic human rights, and even in some cases, newborn girls were buried alive. Women, عورتیں were deprived, محروم کی گئیں of their basic human rights, بنیادی انسانی حقوق سے and even in some cases, اور کچھ کیسز میں نیو بورن گرلز، نئی پیدا ہونے والی لڑکیاں were buried alive، زندہ دفن کر دیا جاتا تھا۔ عورتیں اپنے بنیادی انسانی حقوق سے محروم کی جاتی تھیں اور کچھ کیسز میں نئی پیدا ہونے والی لڑکیوں کو زندہ دفن کر دیا جاتا تھا۔ Orphans were a subject to exploitation and often left without care or protection. Orphans، یتیم were a subject to exploitation، استحصال کا شکار تھے and often left، اور اکثر چھوڑ دیے جاتے تھے without care or protection، بنا دیکھ بھال اور حفاظت کے۔ یتیم استحصال کا شکار ہوتی تھی اور اکثر بنا دیکھ بھال اور حفاظت کے چھوڑ دیے جاتے تھے۔ Slavery was widespread and slaves were considered subhuman with no rights or legal recognition. Slavery، غلامی was widespread، عام تھی and slaves اور غلام were considered subhuman، انسانی درجے سے کم سمجھی جاتی تھی with no rights، بنا کسی حقوق کے اور legal recognition یا قانونی تسلیم کی۔ غلامی عام تھی اور غلام انسانی درجے سے کم سمجھی جاتی تھی جن کے پاس کوئی حقوق یا قانونی تسلیم نہیں تھی۔ In this environment, Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam introduced sweeping reforms based on the principles of human dignity, justice, and mercy. In this environment, اس ماحول میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم انٹروڈیوسڈ، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے متعارف کروائیں سویپنگ ریفارمز، وسیع اصلاحات بیسڈ آن دا پرنسپلز، جن کی بنیاد تھی آف ہیومن ڈگنیٹی، انسانی عزت، جسٹس، انصاف، اینڈ مرسی، اور رحم۔ اس ماحول میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے انسانی عزت، انصاف اور رحم کے اصولوں پر مبنی وسیع اصلاحات متعارف کروائیں۔ اس پیراگراف میں بتایا گیا ہے کہ اسلام سے پہلے عرب کا معاشرہ قبائلی نظام، مردوں کی حکومت اور سماجی ناانصافی پر مبنی تھا۔ عورتوں، یتیموں اور غلاموں کے ساتھ بہت برا سلوک کیا جاتا تھا، لیکن حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے انصاف، رحم اور انسانی عزت پر مبنی بہت اہم اصلاحات متعارف کروائیں۔ اسٹوڈنٹس، کوشچن دیکھیں۔ What social injustices existed in pre-Islamic Arabian society? What social injustices یعنی کون سی سماجی ناانصافیاں existed یعنی موجود تھیں in pre-Islamic Arabian society
اسلام سے پہلے کے عرب معاشرے میں اسلام سے پہلے کے عرب معاشرے میں کون سی سماجی ناانصافیاں موجود تھیں؟ آنسر: Pre-Islamic Arabian society was based on injustice, where women, orphans, and slaves had no proper rights and were treated unfairly. Pre-Islamic Arabian society یعنی اسلام سے پہلے کا عرب معاشرہ was based on injustice یعنی ناانصافی پر مبنی تھا. Where women یعنی جہاں عورتیں، orphans یعنی یتیم، and slaves یعنی اور غلام had no proper rights یعنی ان کے پاس مناسب حقوق نہیں تھی and were treated unfairly یعنی ان کے ساتھ ناانصافی کا سلوک کیا جاتا تھا. اسلام سے پہلے کا عرب معاشرہ ناانصافی پر مبنی تھا جہاں عورتوں، یتیموں اور غلاموں کے پاس مناسب حقوق نہیں تھے اور ان کے ساتھ ناانصافی کا سلوک کیا جاتا تھا. آج کی کلاس یہیں تک تھی. امید ہے آپ سب کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اپنا فیڈ بیک ضرور دیں تاکہ اگر کسی اسٹوڈنٹ کو کسی ٹاپک میں مشکل یا کنفیوژن ہو تو اگلی ویڈیو میں اسے مزید آسان اور کلیئر طریقے سے سمجھایا جا سکے. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں نیا پیراگراف، ریڈنگ، ٹرانسلیشن اور کوسچنز کے ساتھ پڑھیں گے. اللہ حافظ.